بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. وصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے محترم بزرگوں اور میرے غیور نوجوان ساتھیوں، اسلام نے پوری انسانیت کے ساتھ، خواہ وہ کسی بھی خطے، علاقے اور مذہب کے ہوں، سب کے ساتھ ربط و تعلق کے سلسلے میں دو بیسک کانسیپٹ دیے ہیں. ایک یہ ہے کہ تمام انسان ایک ہی ماں باپ کے اولاد ہیں. اسلام سب کے احترام کی تعلیم دیتا ہے. چنانچہ پیغمبر اسلام نے حجت الوداع کے موقع پر اپنے خطبے کی تعلیمات دو جملوں میں پیش فرمایا، یقیناً تمہارا رب ایک ہی ہے اور تمہارے باپ بھی ایک ہی ہیں. دوسرا بیسک کانسیپٹ یہ ہے کہ انسان بحیثیت انسان قابل احترام ہے، اور اس دنیا میں جتنی بے شمار نعمتیں ہیں، چاہے ان کا تعلق خشکی سے ہو یا سمندر سے ہو، ان پر تمام انسانوں کا حق ہے. ایسا نہیں کہ وہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے مخصوص ہے. سورہ بنی اسرائیل میں باری تعالیٰ نے اس کی صراحت کی ہے. نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مختلف ارشادات میں انسان کے فطری شرافت و وقار کا ذکر فرمایا ہے. گویا اسلام اور پیغمبر اسلام کے نزدیک یہ بات تسلیم شدہ ہے، ایکسیپٹیبل ہے کہ کوئی شخص چاہے مسلم ہو یا نان مسلم، بحیثیت انسان وہ قابل احترام ہے، باعزت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو وسائل رکھے ہیں اس پر صرف مسلمانوں کا حق ہی نہیں ہے بلکہ تمام انسانوں کا حق ہے. یہ دو بیسک رول ہیں جن پر اسلامی نقطۂ نظر سے مسلم اور نان مسلم کے تعلقات کی بنیاد ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق و اصول سے اس کے عملی نمونے بھی پیش کیے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ غیر مسلم حضرات کے ساتھ باہمی احترام و اکرام کا معاملہ فرماتے تھے. جیسا کہ بخاری شریف میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف بادشاہوں اور مختلف غیر مسلم بادشاہوں اور سرداروں کو خطوط لکھے اور ان کو انہی لقب سے مخاطب کیا جس لقب سے ان کی رعایا ان کا ذکر کیا کرتی تھی. آپ نے روم کے بادشاہ ہرقل کے لیے عظیم الروم، ایران کے بادشاہ کسرا کے لیے عظیم الفارس، حبش کے بادشاہ نجاسی کے لیے عظیم الحبش، عظیم سے مراد عظمت والی شخصیت، باعزت ہستی، ظاہر ہے کہ اس میں مخاطب کا احترام ہے. ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بدترین دشمن تھا. اس نے آپ کو پریشان کرنے میں اور بلا بھرا کہنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی، لیکن اس میں ایک خاص صلاحیت تھی. تو اہل مکہ اسے ابو الحکم کہا کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسے ابو الحکم کے لقب سے مخاطب کیا. ابو سفیان ایمان نہیں لائے تھے اور وہ اہل مکہ کے سردار تھے. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی معافی کا اعلان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو اپنے گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہے، من دخل دارا فہو آمن. آپ کے اس ارشاد میں ابو سفیان کا گھر بھی شامل تھا، لیکن ابو سفیان کے اعزاز و اکرام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر اعلان فرمایا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہے، من دخل دار ابو سفیان فہو آمن. اللہ علیہ وسلم نے صرف باحیات لوگوں کے لیے ہی نہیں بلکہ مرنے کے بعد اکیار کی تکریم و احترام کا وہ پیش نظر رکھا. حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ اور قیس بن سعد رضی اللہ عنہ کے بارے میں روایت ہے کہ یہ دونوں قادسیہ میں بیٹھے ہوئے تھے، سامنے سے ایک یہودی کا جنازہ گزرا تو یہ دونوں کھڑے ہو گئے. لوگوں نے عرض کیا، یہ غیر مسلم کا جنازہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے جنازہ گزرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھڑے ہو گئے. تو لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یہ کسی مسلمان کا جنازہ نہیں ہے، یہ غیر مسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا وہ انسان نہیں ہے؟ صلہ رحمی اسلامی تعلیمات کا اہم ترین چیپٹر ہے، موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے، لیکن اسلام نے یہ واضح کر دیا کہ صلہ رحمی کی بنیاد مذہب پر نہیں ہوئی بلکہ رشتہ و قرابت پر ہوئی ہے. غیر مسلم ہو یا مسلم، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. میرے عزیزوں، یہ وہ اسلامی تعلیمات ہیں جن کو آج اسلام کے نام لینے والوں نے بھلا دیا ہے. میں یہ پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر اسلام کے نام لینے والے اس تعلیمات کو اپنا لیں تو اسلام دشمن اسلام کے اس چیپٹر کے شیدائی ہو جائیں گے اور حقانیت کے معترف ہو جائیں گے. ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.